पूरी न कराओ हमारे बड़े खुश नहीं होते थे. तो ये है, ये हमारे दोस्त हैं हरी जवान. मैंने उनसे एक दिन कहा, मैं सन 1300 में नाम रही जी में पहली बार हज को आया हूँ. कहने लगा, ये तो मेरा सन्ने बिठा देते हदीस की हर किताब सुना है उसके पास है. गया तो मैं भी हूँ उसके घर में जाता हूँ. जब से तारुक हो गया है जद्दे के चक्कर से निकल के सीधे उसके घर पहुँच के तहारत वगैरह करके फिर मैं लेट जाता हूँ. جی عرب یعنی جدہ یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں. اچھا حدیث کا بہت ذوق ہے ان کو. 14 اساتذہ سے نہیں بخاری شریف پڑھی ہے, مدرسے بھی پڑھی ہے. بالکل جوان ہے. اچھا وہ آپ سے واقف ہے. وہ احمد عاشور مدینہ منورہ میں اس پارٹی کے. اچھا احمد عاشور کو آپ جانتے ہیں. اور وہ وہاں ویسے کافی ذوق ہے بعض طلبہ میں, تو وہ کبھی حاضری ہوتی ہے تو عبداللہ تم وہاں ہے, حمدان ہے, حمدان اور وہ سب آتے ہیں. اللہ حضرت, ویسے حضرت حضرت آپ نے جو بخاری شریف حضرت مولانا زکریا صاحب نے پڑھایا تھا, ان سے مسلسلات کی بھی اجازت ہے؟ پڑھی بھی ہے مسلسلات. جی مجھے بھی اجازت ادا فرما دیں. میری طرف سے اجازت ہے, میں متن پڑھ دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ وسلم مبارک والا نبی وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, قال النبي صلى الله عليه وسلم, الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. رواه أبو داود والترمذي ورواه البخاري في كتاب الكنى, وقيل رواه في الأدب المفرد ولكن لم أره في نسخ المتبوعة من الأدب, ولكن بالظاهر من النسخة التي طبعت عليه نسخ الأدب المفرد كانت ناقصة. والله أعلم. بحديث من الشيخ سيولا سني من هنا المولانا خليل صاحب سيولا من مولانا ذو القيوم برهان ميسي من هنا شاه صاحب مهدد بهدوي سيولا من شاه عبد العزيز محدث دہلوی سے انہوں نے شاہ ولی اللہ صاحب. اسی طرح یہ حدیث میں روایت کرتا ہوں عبداللہ ابن احمد ناقبی سے, شاید آپ کی ملاقات ہو. کیا ان سے مجھے بھی اجازت ہے؟ اچھا, تو اسی طرح سے میں نے یا شیخ یاسین فادانی کا زمانہ پایا, لیکن ان سے سماعت حاصل نہیں ہوئی. ان کے قدام احمد بن عبد السلام بن احمد اور احمد اللہ اسلامی احمد بن عبد اللہ عبدو وغیرہ سے میں روایت کرتا ہوں. اسی طرح شیخ عبد الفتاح سے بھی میں روایت کرتا ہوں. یہ سب لوگ شیخ فادانی سے روایت کرتا ہوں. الحمدللہ مجھے ان کے زیارت اور ان سے اجازت کے حاصل. ماشاء اللہ, کم قدرتی تھا.